बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल मुस्तफ़ा अम्मा बाद वल खामिसु क़द तुतरकुल हक़ीक़तु बिदलालति महल्लिल कलामी बिअन कानल महल्लु ला यक़बलु हक़ीक़तल लफ़्ज़ि मिसालुहु इनइक़ादु निकाहिल हुर्रति बिलफ़्ज़िल बैइ वल हिबति वत तमलीकी वस्सदक़ति व क़ौलुहु लिअब्दिही वहुव मारूफ़ुन नसबि मिन गैरिही हाज़ा इब्नी वकज़ा इज़ा क़ाल लिअब्दिही वहुव अकबरु सिन्नन मिनल मौला हाज़ा इब्नी कान मजाज़न अनिल इक़्क़ि इंद अबी हनीफ़त रहिमहुल्लाह खिलाफ़न लहुमा बिनाअन अला मा ज़करना अन्नल मजाज़ खल्फ़ुन अनिल हक़ीक़ति फ़ी हक़्क़िल लफ़्ज़ इंदहु व फ़ी हक़्क़िल हुक्म इंदहुमा। तो साहिब उसूल शाशी चंद सफ़हात के अंदर उन मौका और मौक़े को बयान कर रहे हैं जहाँ हकीकत को छोड़ दिया जाता है। आज के सबक के अंदर पांचवी किस्म को बयान किया जा रहा है जहाँ हकीकत को छोड़ दिया जाता है। तो यहाँ पर ये बात बयान की जा रही है कि कभी कभी लफ्ज़ के हकीकी माने को महल कलाम की दलालत की वजह से भी छोड़ दिया जाता है। यानी महल लफ्ज़ की हकीकत को कबूल नहीं कर सकता, उसके अंदर सलाहियत ही ना हो लफ्ज़ की हकीकत को कबूल करने की। तो जब इस तरह मामला हो तो लफ्ज़ के हकीकी माने को छोड़ दिया जाता है और मजाजी माना इख्तियार किया जाता है। चुनांचे लफ्ज़ जिस मौका और महल में इस्तेमाल हो रहा है, अगर वो महल लफ्ज़ के हकीकी माने का मिस्ताक बनने की सलाहियत न रखता हो तो उस वक्त हकीकी माने को छोड़ दिए जाएंगे और मजाजी माना इख्तियार होगा। लफ्ज़ जिस मौका और महल में इस्तेमाल हो रहा है, अगर वो महल और वो जगह लफ्ज़ के हकीकी माने का मिस्ताक बनने की सलाहियत न रखती हो तो उस वक्त हकीकी माने को छोड़ दिया जाएगा, हकीकी माना मतरूक हो जाएगा और मतरूक होकर मजाजी माना मुराद होंगे। किताब के अंदर जो मिसाल बयान हुई है उसको देखने से पहले एक मिसाल ये भी आप लोग सुन लें कि हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमल आमाल बिन्नियात, ये हदीस बुखारी के अंदर मौजूद है। इसी तरह बड़ी बड़ी किताबों के अंदर इस हदीस का जिक्र हुआ है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ये हदीस बनक़ूल, इस हदीस को हदीसुल मिंबर कहा जाता है और ये हदीस बुखारी की पहली हदीस है और हदीस गरीब है। ये फ़र्द इसको कहते हैं। तो ये हदीस अगर हम देखते हैं तो इसका माना होता है कि आमाल का वजूद नियत ही से होगा, इन्नमल आमाल बिन्नियात। अब यहाँ अगर हम इस हदीस के महल पर गौर करते हैं ना तो हमको ये बात मालूम होगी कि यहाँ हदीस का महल ही लफ्ज़ के हकीकी माने का मिस्ताक बनने की सलाहियत नहीं रखता, क्योंकि बहुत से आमाल ऐसे हैं जो नियत के बगैर हो जाते हैं। हदीस का जो हकीकी माना है वो तो इस बात का तकाज़ा करता है कि जो भी अमल हो वो नियत ही से होगा, नियत हो तभी अमल होता है, बगैर नियत कस्द और इरादे के कोई अमल नहीं होता। लेकिन हम देखते हैं कि बहुत से अमल ऐसे होते हैं जो कस्द इरादा नियत के बगैर हो जाते हैं। मसलन आदमी चल रहा हो, फिसल गया, तो इस तरह हम नहीं कह सकते कि वो फिसला उसी वक्त जब उसने नियत की थी फिसलने की, जब उसका कस्द और इरादा था फिसलने का तभी वो फिसला। आदमी कोई ऊंची इमारत पर था, नीचे गिर गया, तो नीचे गिरने के अंदर उसका कोई कस्द और इरादा था, हम ये नहीं कहते, बल्कि ये काम ऐसे होते हैं जो कस्द और इरादा नियत के बगैर हो जाते हैं। तो बहुत से अमल ऐसे हैं जो कस्द इरादा और नियत के बगैर हो जाते हैं। तो हम हदीस का अगर ज़ाहिरी मतलब और हकीकी माना मुराद लें ना तो मतलब तो ये निकलता है कि अमल उसी वक्त मौजूद हो सकता है जब नियत हो। हालांकि बहुत से अमल ऐसे होते हैं जो नियत के बगैर भी मौजूद हो जाते हैं। तो यहाँ खुद लफ्ज़ का जो महल है वो हकीकी माने का मिस्दाक बनने की सलाहियत नहीं रखता, लिहाजा इस हदीस के अंदर हकीकी माने को हम छोड़ देंगे और हकीकी माना मतरूक होकर मजाजी माना यहाँ पर मुराद होगा। मुज़ाफ को हज़फ करना भी एक तरह से मजाज है। कोई लफ्ज़ हो और उस लफ्ज़ के अंदर हम फ़कत मुज़ाफ इलैहि को ज़िक्र करें, मुज़ाफ को हज़फ कर दे, तो ये भी एक तरीके से मजाज है। हम कहेंगे इन्नमल आमाल बिन्नियात के अंदर फ़कत मुज़ाफ इलैहि बयान हुआ है, मुज़ाफ को हज़फ किया गया है। असल में इस जुमले का माना होता है इन्नमा सवाबुल आमाल बिन्नियात, कि आमाल का सवाब जो है ना वो नियतों से ही होगा। यानी अमल तो बगैर नियत, कस्द और इरादे के हो जाते हैं,
बहुत से अमल ऐसे होते हैं जो कस्द और इरादे के साथ होते हैं, और बहुत से ऐसे होते हैं जो कस्द और इरादे और नीयत के बगैर हो जाते हैं, लेकिन उन पर सवाब उसी वक्त मिलेगा जो नीयत अच्छी होगी। तो देखो यहाँ मैंने जो आप लोगों के सामने एक मिसाल दी ने, इसमें लफ्ज़ जिस मौका और महल के अंदर इस्तेमाल हो रहा था वो महल लफ्ज़ के हकीकी माने का मिसदाक बनने की सलाहियत नहीं रखता था, तो वहाँ हकीकी माना को छोड़ दिया गया और मजाजी माना इख्तियार किया गया। साहिब उसूल शाशी ने किताब हाजा के अंदर इन इकादु निकाहिल हुर्रति बिलफ्ज़िल बेई वल हिबति वल तमलीकी वल सदका से मिसाल दी है। चुनांचे साहिब उसूल शाशी फरमाते हैं कि अगर कोई आज़ाद औरत बे के लफ्ज़ से, हिबा के लफ्ज़ से, तमलीक के लफ्ज़ से या सदक़े के लफ्ज़ से निकाह मुनअक़िद करना चाहे, ईजाब करना चाहे, तो उसका ईजाब मोतबर होगा। और अगर सामने जो मर्द है वो उस आज़ाद औरत के ईजाब को कबूल कर लेता है तो निकाह भी मुनअक़िद हो जाएगा। तो यहाँ महल कलाम की दलालत की वजह से हकीकी माना छोड़ दिया गया। देखो जब कोई औरत आज़ाद हो और वो किसी मर्द के पास आती है और कहती है बेतु नफ्सी मिनका, मैंने अपने आप को तेरे हाथ बेचा, यानी उसने अपनी ज़ात को बेचा सामने वाले मर्द को, या ये कि वो कहती है वहबतु लका नफ्सी, मैंने तुझे अपनी ज़ात हिबा की, वो उस मर्द से कहती है कि मैंने अपनी ज़ात को तुझे हदिया दे दिया, या ये कि वो कहती है मल्लक तू का नफ्सी, ए मर्द मैंने तुझे अपनी ज़ात का मालिक बना दिया, या ये कि वो औरत मर्द के पास आकर कहती है तसद्दक तू लका नफ्सी, कि मैंने तुझे अपनी ज़ात खैरात कर दी। तो देखो यहाँ पर इन अल्फाज का जो महल इस्तेमाल है यानी आज़ाद औरत, वो खुद इन अल्फाज के हकीकी माने की सलाहियत नहीं रखती। आज़ाद औरत क्या माल है कि उसको बेचा जाए? वो कौन होती है अपनी ज़ात को बेचने वाली? वो माल थोड़ी है। आज़ाद औरत क्या कोई माल है कि उसका हिबा हो, उसकी तमलीक हो या उसका सदका हो? तमलीक, सदका, बे, हिबा ये तो माल का होता है। यहाँ पर आज़ाद औरत खुद अपने आप को बेच रही है, अपने आप का हिबा कर रही है, अपने आप की तमलीक कर रही है, अपने आप की खैरात कर रही है। तो यहाँ जो इन अल्फाज का महल इस्तेमाल है ना यानी आज़ाद औरत, वो खुद इन अल्फाज के हकीकी माने की सलाहियत नहीं रखती। यहाँ हकीकी तौर पर बेचना मुराद हो, हकीकी तौर पर हिबा मुराद हो, हकीकी तौर पर तमलीक मुराद हो, हकीकी तौर पर सदका मुराद हो, ऐसा खुद इन अल्फाज का महल मना करता है। वो सलाहियत रखता ही नहीं क्योंकि वो माल है ही नहीं। और इन सब चीज़ों का हकीकी माना उस वक्त मुराद हो सकता है जब इनका महल माल हो। जब आज़ाद औरत माल ही नहीं है तो वो खुद इन अल्फाज के हकीकी माने की सलाहियत नहीं रखती। लिहाजा इमाम साहब के नज़दीक भी और साहिबिन रहीमहुमुल्लाह के नज़दीक भी यहाँ हकीकी माने को छोड़ देंगे हम और मजाजी माना इख्तियार करेंगे। और मजाजी माना ये है कि यहाँ बे बोलकर निकाह मुराद लिया गया है, हिबा बोलकर निकाह मुराद लिया गया है, तमलीक बोलकर निकाह मुराद लिया गया है, सदका बोलकर निकाह मुराद लिया गया है। और ये मजाज किस तरह है? सबब बोलकर मुसब्बब को मुराद लिया गया और सबब बोलकर मुसब्बब मुराद लेने की गुंजाइश है। ये अल्फाज मिलके रकबा के वास्ते से मिलके मुतआ के सबब है और निकाह से मकसूद मिलके मुतआ ही है। लिहाजा यहाँ सबब बोलकर मुसब्बब मुराद लिया गया, इसकी गुंजाइश है। देखो सबब उसको कहते हैं जो नतीजे तक पहुँचाए वास्ते के ज़रिए से, जो हुक्म तक पहुँचाए वास्ते के ज़रिए से। कोई औरत है वो बांधी है, तुम चाहते हो कि तुम उसके साथ जिमा करो, ये नतीजा है। तो अब उसके साथ जिमा कब हो सकता है? जब मिल्क मुतआ हो। बराबर आदमी को जब वो मिल्क हासिल हो जिस मिल्क के ज़रिए से वो उससे फ़ायदा उठा सके तब वो आदमी उसके साथ जिमा कर सकते हैं। तो ये नतीजा है। अब आदमी देखता है कि इस नतीजे तक वो कब पहुंचेगा? उस वक्त पहुंचेगा जब वो कोई बांदी खरीदेगा। बांदी खरीदेगा, बांदी खरीद कर मिल्क रकबा का मालिक होगा तो मिल्क रकबा के वास्ते से मिल्क मुतआ उसको हासिल होगा।
ٹھیک ہے. تو جب کوئی آدمی باندی بیچتا ہے یا باندی کا ہبہ کرتا ہے یا باندی کی تملیک کرتا ہے یا باندی کا صدقہ کرتا ہے تو اس کے نتیجے میں ملک رقبہ سامنے والے کو حاصل ہوتا ہے. اور جب ملک رقبہ اس کو حاصل ہو جائے تو ملک متاع اس کو حاصل ہوتا ہے. تو بے، تملیک، شراء، صدقہ، ہبہ، یہ سب الفاظ ایسے ہیں جو ملک متاع کا سبب ہے. اور نکاح کے اندر مقصود ملک متاع، یہ آدمی عورت کے ساتھ نکاح کرتا ہے اس لیے تاکہ اس کو وہ ملک حاصل ہو جائے جس ملکیت کی وجہ سے وہ اس عورت سے فائدہ اٹھا سکے. لہٰذا یہاں سبب بول کر مسبب مراد لینے کی گنجائش ہوگی. امام صاحب کے نزدیک بھی، صاحبین کے نزدیک بھی یہاں نکاح منعقد ہو جائے گا جب آزاد عورت یہ سب کرے، بشرطے کہ وہ مرد قبول بھی کر لے کہ یہ قبول کرنا ضروری ہے. تو یہ ایک مثال سمجھے کہ یہاں پر محل کلام کی دلالت کی وجہ سے لفظ کے حقیقی معنی کو چھوڑا جا رہا تھا. دوسری مثال صاحب اصول شاشی نے یہ دی ہے کہ دیکھو، اگر کوئی آقا اپنے غلام سے کہے کہ تو میرا بیٹا ہے، اگر کوئی آقا اپنے غلام سے کہے تو میرا بیٹا ہے اور سب کو معلوم ہے یہ کہ وہ اس کا بیٹا نہیں، وہ غلام جو ہے آقا کے علاوہ کسی اور سے معروف النسب ہے، تو اس صورت میں جو محل کلام ہے وہ خود لفظ کے حقیقی معنی کا مصداق بننے کی صلاحیت نہیں رکھتا، جس کی وجہ سے حقیقی معنی متروک ہوگا، مجازی معنی مراد ہوگا. اور وہ مجازی معنی کیا ہے؟ تو امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک وہ مجازی معنی ہے یہ کہ وہ غلام آزاد ہو جائے گا. اس حاذا ابنی کہنے کی وجہ سے غلام کی آزادی ثابت ہو جائے گی. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک اس سلسلے میں تفصیل آپ کے سامنے ہوگی. دیکھو، یہاں جب آقا نے اس غلام کے بارے میں یہ کہا حاذا ابنی کہ یہ میرا بیٹا ہے، جو غلام آقا کے علاوہ کسی اور سے معروف النسب ہے، تو یہاں پر محل کلام خود حقیقی معنی کا مصداق بننے کی صلاحیت نہیں رکھتا. دوسرے کا بیٹا اپنا بیٹا بننے کی صلاحیت نہیں رکھتا. کوئی اگر دوسرے کا بیٹا ہے، سب کو معلوم ہے کہ دوسرے شخص کا بیٹا ہے، وہ اپنا بیٹا ہو سکتا ہے. تو یہاں پر جب آقا نے دوسرے کے بیٹے کے بارے میں یہ کہا کہ یہ میرا بیٹا ہے، تو محل کلام کیا حقیقی معنی کو قبول کرتا ہے؟ تو یہاں پر مجازی معنی مراد ہوگا. ٹھیک ہے. اور وہ مجازی معنی امام صاحب کے نزدیک یہ کہ وہ آزاد ہو جائے گا جب آقا اپنے غلام کے بارے میں حاذا ابنی کہے کہ یہ میرا بیٹا ہے اور وہ غلام ایسا ہو کہ آقا کے علاوہ کسی اور سے اس کا نسب معروف ہو، تو اس صورت میں امام صاحب کے نزدیک وہ غلام آزاد ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اسی طرح ایک اور مثال صاحب اصول شاشی نے یہ دی کہ جب کوئی آقا اپنے غلام سے کہے یہ میرا بیٹا ہے اور وہ جو غلام جس کے بارے میں یہ کہہ رہا ہے حاذا ابنی، وہ خود آقا سے عمر کے اعتبار سے بڑا ہو، تو اب اپنے سے بڑا غلام کیا اپنا بیٹا بن سکتا ہے؟ اگر غلام آقا سے بڑا ہو عمر کے اعتبار سے تو کیا وہ آقا کا بیٹا ہو سکتا ہے؟ ہو ہی نہیں سکتا. یہاں پر محل کلام لفظ کے حقیقی معنی کا مصداق بننے کی صلاحیت نہیں رکھتا، یعنی اپنے سے زیادہ عمر کا غلام اپنا بیٹا بننے کی صلاحیت نہیں رکھتا. تو یہاں پر لفظ کا حقیقی معنی چھوڑ دیا جائے گا، مجازی معنی مراد ہوگا. اور وہ مجازی معنی امام صاحب کے نزدیک آزادی ہے، اس لیے وہ غلام آزاد ہو جائے گا جب آقا اس کے بارے میں کہے حاذا ابنی یہ میرا بیٹا ہے. یہ مجاز اس طرح ہے کہ دیکھو یہاں پر دراصل ملزوم بول کر لازم کو مراد لیا گیا ہے، اور جب ملزوم بول کر لازم کو مراد لیا جائے تو یہ مجاز ہوتا ہے. دیکھو یہاں پر یہ بات مان لی گئی کہ وہ جو غلام ہے وہ آقا کا بیٹا ہے، اور اس طرح جب کوئی آدمی اپنے بیٹے کا مالک ہو جائے تو حدیث کے اندر آتا ہے نہیں، صحیح حدیث ہے، ابو داؤد کی حدیث ہے، حضرت سمرہ ابن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہ روایت منقول ہے، من ملک ذا رحم محرم فہو حر، کہ جو آدمی کسی خونی رشتہ دار کا مالک بنتا ہے تو وہ رشتہ دار جو ہے وہ فوراً آزاد ہو جاتا ہے. تو اگر کوئی آدمی اپنے بیٹے کا مالک بنے
تو کیا چیز لازم آتی ہے؟ آزادی۔ تو یہاں پر دراصل جب اس آدمی نے ملزوم کو بولا نے یعنی کہ یہ میرا بیٹا ہے، تو اس سے جو چیز لازم آتی ہے نا اس کو مراد لیا گیا ہے، اور وہ ہے آزادی۔ لہٰذا یہاں پر وہ غلام امام صاحب کے نزدیک آزاد ہو جائے گا دونوں صورتوں میں، جب وہ آقا کے علاوہ کسی اور سے معروف النسب ہو اور اس کے بارے میں کہا جائے ھذا ابنی آقا کی جانب سے، اور اس صورت میں بھی کہ آقا کی جانب سے کہا گیا ھذا ابنی جبکہ وہ غلام خود آقا سے عمر کے اعتبار سے برا تھا۔ ان دونوں صورتوں میں امام صاحب کے نزدیک غلام آزاد ہو جائے گا، ملزوم بول کر لازم کو مراد لیا گیا اس وجہ سے۔ ہاں صاحب ان کے نزدیک وہ آزاد نہیں ہوگا، صاحب ان کے نزدیک یہ کلام جو ہے وہ لغو ہو جائے گا۔ دراصل یہ اس اختلاف کو مد نظر رکھتے ہوئے ہے جو پہلے حقیقت اور مجاز کے بیان کے اندر آپ لوگوں کے سامنے ہو چکا۔ دیکھو حقیقت اور مجاز کا بیان جب گزشتہ ہوا نا تو اس کے اندر یہ بات آپ لوگوں کے سامنے آئی تھی کہ مجاز حقیقت کا خلیفہ ہے امام صاحب کے نزدیک لفظ کے حق میں، اور صاحبین کے نزدیک مجاز حقیقت کا خلیفہ ہے حکم کے حق میں۔ یعنی امام صاحب کے نزدیک معنی حقیقی سے اگر معنی مجازی کی طرف منتقل ہونا ہے نا تو اس کے لیے ضروری ہے یہ کہ معنی حقیقی کی ترکیب نحوی صحیح ہو۔ معنی حقیقی سے معنی مجازی کی طرف منتقل اگر ہونا ہے تو فقط معنی حقیقی کی ترکیب نحوی صحیح ہونی چاہیے، تلفظ صحیح ہونا چاہیے۔ ترکیب نحوی اگر صحیح ہے، تلفظ صحیح ہے، تو معنی حقیقی سے ہم منتقل ہو سکتے ہیں اور معنی مجازی ہم مراد لے سکتے ہیں۔ اور صاحبین کے نزدیک معاملہ کیا ہے؟ صاحبین کے نزدیک معاملہ یہ ہے کہ معنی حقیقی سے معنی مجازی کی طرف انتقال اسی وقت ہوگا جب معنی حقیقی ممکن العمل ہو۔ وہ ممکن العمل ہونے تبھی ہم معنی حقیقی کو چھوڑ کر معنی مجازی مراد لے سکتے ہیں کسی عارض کی وجہ سے۔ اب اگرچہ ترکیب نحوی صحیح ہو لیکن اگر وہ ممکن العمل نہیں تو اس صورت میں صاحبین کے نزدیک وہ کلام لغو ہو جائے گا، معنی مجازی کی طرف انتقال ثابت اور صحیح نہیں ہوگا۔ تو امام صاحب کے نزدیک معنی حقیقی کو چھوڑ کر معنی مجازی مراد لینا اس وقت صحیح ہوگا جب ترکیب نحوی معنی حقیقی کی صحیح ہو۔ اب اگرچہ حقیقی معنی ممکن العمل ہو یا نہ ہو، ترکیب نحوی صحیح ہے، معنی مجازی مراد لے سکتے ہیں۔ تو اب یہاں پر ہم دیکھیں کہ ایک آقا نے اپنے غلام کے بارے میں کہا ھذا ابنی، یہ میرا بیٹا ہے۔ حقیقی معنی دیکھیں تو وہ دراصل یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ میرا بیٹا ہے، حقیقی بیٹا ہے۔ حالانکہ کیا یہاں پر حقیقی معنی ممکن العمل ہے؟ ممکن العمل نہیں ہے، کیونکہ یہاں پر یا تو اس غلام کا نسب آقا کے علاوہ کسی دوسرے سے معروف ہے، یا پھر دوسری صورت کے مطابق وہ غلام آقا سے عمر کے اعتبار سے بڑا ہے۔ تو عمر کے اعتبار سے بڑا غلام آقا کا بیٹا ہو کس طرح سکتا ہے جبکہ بیٹا باپ سے چھوٹا ہوتا ہے؟ تو یہاں حقیقی معنی ممکن العمل نہیں ہے، لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں ھذا ابنی جو حقیقی ترکیب ہے اس کی وہ صحیح ہے یا نہیں، تلفظ صحیح ہو رہا ہے یا نہیں، مبتدا خبر بن رہا ہے، ترکیب نحوی صحیح ہے۔ اس لیے یہاں پر اگرچہ حقیقی معنی ممکن العمل نہیں، مجازی معنی مراد لے سکتے ہیں، ترکیب نحوی صحیح ہے اس لیے یہاں پر مجازی معنی مراد ہوگا، اور وہ مجازی معنی ملزوم بول کر لازم کو مراد لینا ہے۔ یہاں پر دراصل بیٹا بول کر آزادی کو مراد لیا گیا ہے جو بیٹے ہونے سے لازم ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن صاحبین کے نزدیک چونکہ حقیقی معنی کو چھوڑ کر مجازی معنی مراد اسی وقت ہوتا ہے جب حقیقی معنی ممکن العمل ہو۔ اگر وہ ممکن العمل نہیں تو اگرچہ ترکیب نحوی صحیح ہو لیکن پھر بھی ان کے نزدیک مجاز کی طرف منتقل نہیں ہوگا کلام، بلکہ حقیقی معنی پر اگر ممکن ہوتا نہیں ہے عمل کرنا تو اس صورت میں وہ کلام لغو ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پر ھذا ابنی صاحبین کے نزدیک لغو کلام ہے، بیکار کا کلام ہے۔ صاحبین کہتے ہیں کہ جب ھذا ابنی کہنا یہاں پر صحیح ہو ہی نہیں سکتا، وہ غلام جو ہے وہ آقا کا بیٹا ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ وہ عمر میں یا تو بڑا ہے یا اس کا آقا کے علاوہ کسی دوسرے سے نسب معروف ہے۔
تو جب ممکن العمل حقیقی معنی ہے ہی نہیں تو اس صورت میں مجاز کی طرف ہم رجوع نہیں ہو سکتے، بلکہ ہم کلام کو لغو قرار دے دیں گے، صاحبین کے نزدیک وہ آزاد نہیں ہوگا، یہ کلام بیکار شمار ہوگا. ٹھیک ہے، تو یہ چیز تفصیل کے ساتھ حقیقت اور مجاز کے بیان کے اندر ہو چکی. جو آدمی تفصیل وغیرہ دیکھنا چاہے تو وہ اس بحث کی طرف رجوع کر سکتا ہے. ترجمہ کر لیتے ہیں. خلاصہ تو یہی نکلا نا آخر میں امام صاحب کے نزدیک کہ یہاں پر محل کلام کی دلالت کی وجہ سے حقیقی معنی کو چھوڑا جا رہا تھا اور مجازی معنی مراد لیا جا رہا تھا، اور صاحبین کے نزدیک حقیقی معنی چھوڑا جا رہا تھا اور کوئی معنی مراد نہیں لے رہے تھے، ہم اس کلام کو لغو قرار دے رہے تھے. پانچویں قسم کہ کبھی کبھی لفظ کے حقیقی معنی کو محل کلام کی دلالت کی وجہ سے ترک کر دیا جاتا ہے، بہی طور کہ محل ہی لفظ کی حقیقت کو قبول نہ کرتا ہو. اس کی مثال بے کے لفظ، ہبا کے لفظ، تملیک کے لفظ اور صدقے کے لفظ سے آزاد عورت کے نکاح کا منعقد ہونا ہے. اور اس کی ایک اور مثال آقا کا اپنے غلام سے کہنا ہے کہ یہ میرا بیٹا ہے، حالانکہ وہ غلام آقا کے علاوہ کسی اور سے معروف النسب ہے. اسی طرح جب کوئی آقا اپنے غلام سے کہے اور وہ غلام آقا سے عمر کے اعتبار سے بڑا ہو کہ یہ میرا بیٹا ہے، تو آقا کا یہ قول امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک آزادی سے مجاز ہوگا، یعنی آقا کے حاضہ ابنی کہنے سے مجازن اس غلام کو آزاد کرنا مراد ہوگا. اختلاف صاحبین کا بنا کرتے ہوئے اس قاعدے پر جو ہم ذکر کر چکے حقیقت کے بیان میں کہ مجاز حقیقت کا خلیفہ ہے لفظ کے حق میں امام صاحب کے نزدیک، اور صاحبین کے نزدیک مجاز حقیقت کا خلیفہ ہے حکم کے حق میں.